پیش کر کے میں اجازت چاہوں گا۔ حضرت خواجہ غلام فرید سے رحمت اللہ علیہ، میں آپ کے کلام کا آغاز کر رہا ہوں، یہ میں دو تین کلام منسوب کر دیا گا۔ تشریف رکھتے ہیں، انہوں کی موجودگی شعر پڑھنا ہے۔ پتا خدا کا بتاتے اگر نہ لے نبی، پتا عزام ہوتا کہاں لا الہ
ਉਮਰ ਹੱਕ ਚਾਰ ਯਾਰ 33 ਜੀ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਦੇ ਰਿਹਾ ਤਾਬਿਸ਼ ਭਾਈ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਰਫੋਂ ਇੱਕ ਮੈਸੇਜ ਦੇ ਰਿਹਾ ਜਿਸੇ ਨਸੀਬ ਨਹੀਂ جسے نصیب جسے جسے نصیب نہیں رسول جسے نصیب نہیں حب اہل بیت رسول اسے نصیب کا لا الہ الا اللہ لا الہ إلا الله حق لا إله إلا الله لا إله إلا الله جسے نصیب نہیں حب اہل بیت رسول اس کلام دا آخری حسین زندہ زندہ حسین زندہ جب تک زمانہ باقی ہے کہاں یزید کا لا الہ الا اللہ لا الہ نعرہ تکبیر نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ رسالت یک زبانوں کے نعرہ حیدری شاب
آزاد مدینہ ہے یہ دکھ سہنا جائے ہے نا یاد پیا جان بلب مائی خوش وسدار ملک عرب اتھا میں مٹھڑی نت جان آوے مہی تک اللہ گنیا آوے مہی تک اللہ گنیا آوے مہی تک اللہ گنیا اتے گزر گئے کئی سم لوکی سکھ نل راتی سودے ساڈے سو کلے جے جم میں اس ویلے دکھ پوتا تھی دا جس ویلے دھمی دھم میں دوش کسے سر نہیں فریدا اسا یار گوایا لمے اتھا میں مٹھڑی نت جان بلب اتھا میں مٹھڑی نت جان بلب مائی خوشی بسدا وچ ملک عرب اتھا میں مٹھڑی حضرت امام زین العابدین علیہ آپ جدو شام دے زندان سن آپ نے ایک نعت لکھی سی آپ دے نظر کر رہے ہیں دو شعر اس دے ریلیٹڈ نے ان التیار حسبا ان التیار حسبا یوم نلا ارض الحرم آپ دے دادا جی دادا ان التیار حسبا یوم نلا ارض الحرم بلغ سلامی روزتن فیہ النبی المحترم مطلب او اتھا میں مٹھڑی نت جان اقبادنا مجروح تن من سیف ہجر المصطفیٰ طوبا لأہل بلدت فیہ النبی المحتشم سونا خوشی وسدا وچ ملک عرب او اتھا میں مٹھڑی
یا رحمت للعالمین یا رحمت للعالمین ادرک لزین العابدین محبوس ایت الظالمین فی الموقف والمزدحم میں مٹھڑی وا سونا ڈولنے یار سجن وا سامل وات جاز وطن آ دیکھ فرید نا بے تے حضر امروز ازل تانگ طلب ہوئے تھا میں مٹھڑی میرے دامن صرف اور صرف پانچ اشار دو اشار ایک بد دے اور تین اشار آخر اچھا ہے حضور نصیر ملت خواجہ نصیر و دین نصیر رحمت اللہ علیہ تعالیٰ لازمی انشاءاللہ میں بڑھ سکتا چونکہ من پتہ ہے بھی میں نے جاندے ہوئے کی تو بڑی محبت نہ ملنا میں انشاءاللہ پڑھ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ جشن عید میلاد النبی سبحان اللہ آپ کو بھی مال خیر وعافیت چلے جائے دعویٰ میرا نار جہنم سے بری ہو دعویٰ میرا نار جہنم سے بری ہو میں پنجتنی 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 ہوں محبت میں شامل ہو جاؤ دعویٰ میرا نار جہنم سے بری ہوں میں پنجتنی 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 ہوں میں پنجتنی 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 ہوں ہر اہل عرب اہل عجم اہل ادب سے شیر تے غور کر ہر اہل عرب اہل عجم اہل ادب سے پنج وقت نماز آ کے بتاتی ہے یہ سب کو پنج وقت نماز آ کے بتاتی ہے یہ سب کو میں آل محمد کے گھرانے میں پلی ہوں میں آل محمد کے گھرانے میں پلی ہوں میں پنجتنی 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 ہوں میں پنجتنی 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 ہوں دعویٰ میرا نار جہنم سے بری ہوں دعویٰ میرا نار جہنم سے بری ہوں میں پنجتنی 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 ہوں سو جائے جو قسمت تو جگا لیتا ہوں خود ہی سو جائے جو قسمت تو جگا لیتا ہوں خود ہی ہر بگڑا ہوا کام بنا لیتا ہوں خود ہی کیوں
میں بندہ سرکار حسین ابن علی ہو میں بندہ سرکار حسین ابن علی ہو میں پنجتنی ہوں میں پنجتنی ہوں اور نالی اجازت جو غوث اعظم کا جانشین ہے نصیر ملت نصیر دین ہے نصیر ملت نصیر دین ہے کہاں گئے وہ دبا نصیر تجھ کو مٹانے والے گواہی دیتی ہے سرزمین ہے نصیر ملت نصیر دین ہے نصیر ملت نصیر دین ہے تو سخن شناسی کا تاج ورتا خضر وہ کتنے کمال پر تھا کسی کو اس کی خبر نہیں ہے نصیر ملت نصیر دین ہے نصیر ملت نصیر دین ہے نصیر ملت نصیر دین ہے میں مشورہ دینا ایک شعر پیش کر کے اجازت تیرے ذہن چ بات بٹھاوا تو علی علی کی تا کر تو علی علی کی تا کر تیرے ذہن چ بات بٹھاوا تو علی علی کی تا کر تو علی علی کیتا کر تینوں ایک نقطہ سمجھاوا تو علی علی کیتا کر تو علی علی کیتا کر تیری ہو جاوے بلے بلے منہ کر کے نجف دولے تیری ہو جاوے تیری ہو جاوے بلے نجف دے ولے ذرا اونچیاں کر کے باوا تو علی علی کیتا کر تو علی علی کیتا کر ذرا اونچیاں کر کے باوا تو علی علی کیتا کر تو علی علی کیتا کر